آج یہ کھلے فاسٹ فوڈ بہت سارا جتنا دل کرے کھاتے رہو بھائی جتنا دل کرے کھاتے رہو ہٹ جا بھائی ہٹ جا میں پیزے پر جاؤں گا بھائی کاری صاحب کی باری ہے بھائی نانی صاحب کی بھی فلپ ہو گئی پہلے پہلے اے ہو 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 یہ چیز چلے اسے بھائی ہٹ جا ہٹ جا ہٹ جا ہٹ جا ہٹ جا میری باری یہ ہٹ جا بھی ہٹ جا ہٹ جا ہٹ جا میں یہ دیکھو یہ پیزا اب دیکھو ابھی ہٹ جا ہٹ جا یار کیا کرے اللہ بھی ہٹ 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 یار جلدی کرو بھائی ظالم انسان کو ہٹاؤ بھائی حق دے ظالم انسان چلو آپ آپ کیا کرتے ہیں یہ سامنے سے تو ہٹ جا ہٹ نہیں آتا پر آ جائے یار لوسی انسان ہو بھائی کھانے میں لگا دو چل محمد کی باری چلو محمد چلو ہٹ جاؤ چلے کاری صاحب کی بھیڑ نہیں ہوئی بھائی یہ دیکھو یہ دیکھو بھائی ہٹو چل حسن چل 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 اسے بھائی ہٹ جائیں یار میری بس ایک بار ہی فلپ ہوئی ہے کاری صاحب کی باری پر آ گیا چلو میری باری ہے چلو نہیں آ رہا یار محمد کھاتا جا رہا ہے ایک برگر پورا کھا گیا ہے یہ بندہ چلو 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 ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ کس کی باری ہے چلو میری باری ہے محمد نینو کے بعد بھائی کہاں جا رہا میں وکاس بھائی کو ہٹا رہا ہوں ہٹ جا وکاس بھائی ہٹ جا ہٹ جا وہ رک جا مجھے منہ بھرا ہوا ہے یار میری باری ہے کاری کاری صاحب کے پھیر گئے پیچھے سے بھائی چل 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 محمد کو ہٹا یار جلدی کرو یار چل چل نہیں چل نہیں